बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम कुरान से मैं हूँ इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूँ। तमाम तारीफ़ें उस रब्बुल इज़्ज़त के लिए जिसकी तरफ हम सबको लौट कर जाना है और जिसके हुजूर हम सबको एक दिन पेश किया जाएगा। व्यूअर्स, प्रोग्राम शुरू करने से पहले मेरी तमाम दोस्तों से रिक्वेस्ट है कि आप चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस करें। ऑप्शन होगा ऑल का, उसे आपने सेलेक्ट कर लेना है और तमाम वीडियोस के नोटिफिकेशंस आपको बाकायदगी से मौसूल होना शुरू हो जाएंगे। व्यूअर्स, अब आज की अहम खबरें और चंद अहम सवालात। हसन नवाज के लिए बरतानिया में मजीद मुश्किलात और एक नई डेवलपमेंट हुई है बरतानिया में हसन नवाज के हवाले से, इसकी तफसील आपके साथ हम शेयर करेंगे। और फिर चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट बड़ी मुश्किल में है और तौहीन अदालत की ये कार्रवाई है। जज ने आज क्या रिमार्क्स दिए और धमकी दी है इस्तीफे की, इसका क्या इम्पैक्ट पड़ेगा आने वाले दिनों में, इसका भी हाल अहवाल आपके साथ हम शेयर करेंगे। क्योंकि कोशिश ये थी कि जज को साइड पे करके तमाम केसेस एक मखसूस बेंच के सामने लगा दिए जाएं, लेकिन जज साहब नहीं मान रहे और आज की गैर मामूली ये जो समाअत थी इसका हाल अहवाल आपके साथ हम शेयर करेंगे। और फिर व्यूअर्स, इन कैमरा इजलास के ये 7 घंटे हैं और इस इन कैमरा इजलास की खबरें बाहर कैसे आई, बयानिया बनाया जा रहा है लेकिन कहने को ये इन कैमरा इजलास था। खबर कैसे लीक हुई और फिर जनरल को सज़ा की बात की जा रही है, कौन जनरल है जिसको सज़ा देने का जिक्र हुआ, इसका भी मुकम्मल हाल अहवाल आपके साथ हम शेयर करेंगे। लेकिन व्यूअर्स, बरतानिया से सबसे अहम खबर आपके साथ हम शेयर करने जा रहे हैं। हसन नवाज को बरतानिया में 5.2 मिलियन पाउंड का टैक्स जुर्माना। बरतानवी हुकूमत की ताज़ा तरीन जो फहरिस्त जारी की गई है, इसके मुताबिक हसन नवाज को टैक्स डिफॉल्टर करार दे दिया गया है। हसन नवाज ने 5 अप्रैल 2015 से 6 अप्रैल 2016 तक तकरीबन 9.4 मिलियन पाउंड का टैक्स अदा नहीं किया। ये बरतानवी टैक्स अथॉरिटी ने जो HMRC की वेबसाइट है वहां पर आपको ये इंफॉर्मेशन मिलेगी और HMRC ने हसन नवाज पर 5.2 मिलियन पाउंड का जुर्माना आयद कर दिया है और तकरीबन 6 बरस बाद HMRC ने उस वक्त के टैक्सेस पर इंक्वायरी शुरू की। हसन नवाज ने 5 अप्रैल 2015 से 6 अप्रैल 2016 तक तकरीबन 9.4 मिलियन पाउंड का टैक्स अदा नहीं किया और दिवालिया होने के बावजूद हसन नवाज पर आयद जुर्माने की वसूली का इम्कान मौजूद है। अगर कोई ये समझता है कि आपने अपने आप को बैंकरप्ट डिक्लेयर कर दिया तो आपके ऊपर ये जुर्माना आयद नहीं होगा, तो ये आपकी खामख्याली है। बरतानिया का जो कानून है आपको पाबंद करता है कि आपको ये टैक्स अदा करना है। जो मेरी अंडरस्टैंडिंग है, कल को आपके हालात बेहतर हो जाते हैं, आपके पास पैसा आना शुरू हो जाता है, आपके बैंक अकाउंट्स पर यकीनन नज़र रखी जाएगी और फिर देखा जाएगा कि आपकी माली हालत कैसी है, तो उसके बाद आपको ये टैक्स अदा करना पड़ेगा। इसीलिए कहा जाता है कि टैक्स कभी भी माफ़ नहीं होता। हसन नवाज के खिलाफ बरतानवी हुकूमत ने सरकारी वेबसाइट पर ये तमाम तफसीलात जारी की हैं और तफसीलात के मुताबिक हसन नवाज के जो करीबी कानूनी ज़राए का ये दावा है और जो पाकिस्तान के मीडिया पर रिपोर्ट भी हुआ कि मखसूस वक्त गुजरने के बाद हसन नवाज ने मौक़िफ़ अपनाया था कि अब महकमा टैक्स की जो तलबी का मुतालबा नहीं कर सकता और ये दुरुस्त नहीं है। और वैसे इसकी टाइमिंग बहुत इंपॉर्टेंट है। अब कुछ ही दिन रह गए कि दिवालियापन ख़त्म होने के हवाले से हसन नवाज की ये जो दिवालियापन की तारीख़ है वो 29 अप्रैल 2025 में जी ख़त्म हो रही है और ऐसे वक्त में ये इन्फॉर्मेशन बाहर आई है। मैं आपको माजी में क्या कुछ होता रहा इस हवाले से भी कुछ चीज़ें आपके साथ मैं शेयर कर देता हूँ कि असल में ये केस क्या था और वो ख़ानदान जो पाकिस्तान में हुकूमत करता है असल में बरतानिया का यहाँ पर कानून उनके बारे में क्या सोचता है और उन्हें किस किस्म की सज़ाएँ यहाँ पर दी जा रही हैं। HMRC को कानूनी तौर पर इंक्वायरी करने का कोई इख्तियार नहीं है, ये भी दावा रिपोर्ट हुआ है पाकिस्तान के मीडिया पर उनकी टीम की तरफ से। अब ये केस क्या था, इसके कुछ निकात आपके साथ मैं शेयर कर देता हूँ। लंदन की जी हाई कोर्ट ऑफ जस्टिस ने साबिक वज़ीर-ए-आज़म नवाज शरीफ के बेटे हसन नवाज की एक कंपनी को बरतानवी हुकूमत के टैक्स एंड रेवेन्यू डिपार्टमेंट की जानिब से दायर एक मुकदमे में दिवालिया करार दिया। हसन नवाज को मई 2024 में दिवालिया करार दिया गया था, जिसकी तफसील बरतानवी सरकारी वेबसाइट के ऊपर आज भी मौजूद है, आप जाकर इसे देख सकते हैं। बरतानिया में पब्लिक रिकॉर्ड रखने वाले गजट के मुताबिक जो फ्लैट 17 है जी एवनफील्ड हाउस के रिहायशी और मुख्तलिफ कंपनियों के डायरेक्टर हसन नवाज को 2023 के केस नंबर 694 में हाई कोर्ट ऑफ जस्टिस में दिवालिया करार दिया जा चुका है। उनका दिवालियापन बरतानिया की टैक्स अथॉरिटी के साथ वाजबात की अदायगी में नाकामी की वजह से हुआ। नवाज शरीफ खानदान के तर्जुमान ने इस हवाले से जब ये खबर पाकिस्तान के मीडिया पर जो पब्लिश होती है, सोशल मीडिया पर बात शुरू हो गई कि देखें पाकिस्तान में लोगों की हुकूमत है, आज भी एवनफील्ड के हवाले से डिटेल्स पाकिस्तान की आवाम को नहीं दे सके, ये पैसा कहाँ से आया
اور اس کی منی ٹریل کیا ہے، لیکن برطانیہ میں جب آپ سے سوال پوچھا جاتا ہے تو آپ کو اس کا جواب دینا پڑتا ہے، اور اگر آپ نہ دے سکیں تو پھر آبویسلی اس کے کچھ نتائج ہوتے ہیں جو اس وقت نواز شریف خاندان جو ہے وہ یہاں پر بھگت رہا ہے کہ دیوالیہ قرار دینے کی خبر پر جو بیان دیا گیا ان کے ترجمان کی طرف سے، اور یہ پاکستان کی عوام کو کیسے بیوقوف بناتے ہیں۔ آپ سے کچھ سوالات پوچھے گئے، قوم آج بھی منتظر ہے کہ بتایا جائے کہ ایون فیلڈ کا پیسہ کہاں سے آیا، کس کی جائیدادیں ہیں، اور یہ پیسہ منی ٹریل کہاں پر آئی۔ یہ ایک بنیادی سوال ہے جو آج بھی پاکستان کی عوام پوچھتی ہے۔ اب اس پر ترجمان صاحب نے جو اس وقت بیان دیا، اور پاکستان کے میڈیا نے اسے رپورٹ بھی کیا کہ دیوالیہ کرنے کے عمل کا آغاز 1972 سے ہوا، جب پہلی مرتبہ ذوالفقار علی بھٹو صاحب کے زمانے میں صنعتوں کو نیشنلائز کیا گیا، جس میں شریف خاندان بھی شامل تھا۔ بیان میں الزام عائد کیا گیا کہ اس کے بعد جنرل پرویز مشرف نے یہی کام کیا اور ظلم کی انتہا کرتے ہوئے شریف خاندان کی ذاتی گھروں پر قبضہ کر لیا، جائیدادوں پر قبضہ کر لیا، اور فیکٹریاں سیل کر دی گئی، اور ان کے بعد سابق چیف جسٹس ثاقب نثار نے اپنے دور کے اندر یہ ظلم دہرایا اور شریف خاندان کی انڈسٹری کو تباہ و برباد کر دیا۔ یہ ان کا پولیٹیکل موقف تھا۔ یہ ہر تقریر کے اندر آپ کو یہ کہتے ہوئے نظر آئیں گے کہ ملک کا چیف جسٹس کیا کچھ کرتا رہا، جنرل پرویز مشرف نے کیا کیا، اور جو 1972 کی کہانی ہے انہوں نے متعدد بار آپ کو اپنے بیانات کے اندر یہ سنائی ہے۔ لیکن اس کیس سے کیا تعلق تھا، یہ ایک انتہائی اہم سوال ہے کہ بزنس آپ کا بیٹا کرے، اور 1972 میں اس کی عمر کتنی تھی یہ بھی قوم کو ضرور بتائیں، وہ تھا بھی یا نہیں تھا۔ لیکن برطانیہ کے اندر یہ موقف ضرور اپنایا جاتا ہے۔ بیان میں یہ بھی دعویٰ کیا گیا کہ شریف خاندان کو سزا دینے کے لیے ان کے خاندان کے کاروبار کو 4 بار دیوالیہ کرایا جا چکا ہے۔ بالکل ٹھیک ہے، لیکن برطانیہ کی HMRC اگر آپ سے سوال کرتی ہے، آپ کا ایک بزنس ہے، آپ نے ٹیکس ڈکلیئر نہیں کیا، تو بھائی جان آپ کو اس کا جواب دینا ہے۔ اس میں جنرل پرویز مشرف کو گھسیٹیں، اس میں پاکستان کے چیف جسٹس کو گھسیٹیں۔ ہونا تو یہ چاہیے کہ جن کے اوپر یہ الزام لگایا جا رہا ہے وہ یہ حسن نواز سے سوال کریں کہ بھائی جان آپ دیوالیہ ہو رہے ہیں برطانیہ میں، آپ کی جو جائیدادیں تھیں وہ پاکستان میں ان کو قبضے میں لیا گیا، اور پاکستان میں جو کچھ ہوتا رہا اس کا اس سے کیا تعلق ہے، چونکہ کمپنیوں کا ڈائریکٹر کون ہے۔ لیکن اس میں ترجمان صاحب نے اس وقت بھی جواب نہیں دیا تھا۔ مزید یہ بھی کہا گیا کہ شریف خاندان کے لیے یکے بعد دیگرے آنے والے ایسے اتار چڑھاؤ کوئی نئی بات نہیں ہے، اور ملک و قوم اور اصولوں کی خاطر، غور سے سنیں، اصولوں کی خاطر شریف خاندان نے برسوں کی محنت میں چلنے والی نجی کاروبار کے نقصانات اور ذاتی دکھ برداشت کیے۔ شریف خاندان کے ترجمان کا یہ بھی کہنا تھا کہ کمپنیوں کے دیوالیہ ہونے کے عرصے کے دوران ٹیکس نہیں دیا جاتا، اور برطانوی عدالت نے حسن نواز کے اسی موقف کو درست قرار دیا۔ آپ نے کہہ دیا ہوگا نا کہ سرکار میرے پاس تو کچھ ہے ہی نہیں، میں کہاں سے ٹیکس ادا کروں، تو پھر اس پہ انہوں نے کہا ہوگا کہ ٹھیک ہے جناب، واقعی اس کے پاس کچھ نہیں ہے، اور لہٰذا اس فیصلے کو اور اس موقف کو انہوں نے درست قرار دے دیا۔ دیوالیہ پن کا سرکاری ریکارڈ لندن گزٹ میں موجود ہے، جس میں حکم کے اجرا اور اس کے قانونی مضمرات کی تصدیق کی گئی۔ اگرچہ حسن نواز کے نام پر مجموعی طور پر 7 کمپنیاں رجسٹرڈ ہیں، اور ان میں سے 2 تحلیل ہو چکی، لیکن حسن نواز اب بھی 5 کمپنیوں، جن میں نام میں آپ کے ساتھ شیئر کر دیتا ہوں، ایک تو کوئنٹ گلسٹر پلس ہے لمیٹڈ، فلیگ شپ سیکیورٹیز ہے، اور اس کے علاوہ بھی اور کمپنیز آپ جا کر دیکھ سکتے ہیں۔ وہ نام میں اس لیے نہیں لے رہا، آئی ڈونٹ نو کہ ان کا سٹیٹس اس وقت کیا ہے، اور پتہ چلے کہ ہم یہاں پر نام لے لیں اور بعد میں ان کمپنیوں کو بھی تحلیل کر دیا گیا۔ لیکن یہ وہ انفارمیشن ہے جو اس وقت پاکستان کے میڈیا میں، برطانیہ کے میڈیا پہ، BBC میں یہ تمام خبریں رپورٹ ہوئی ہیں۔ ایسے شخص کو کسی بھی کمپنی میں ڈائریکٹر کی حیثیت سے کام کرنے کے لیے عدالت سے اجازت حاصل کرنی ہوتی ہے، اور حسن نواز کے دیوالیہ ہونے سے متعلق عدالتی جو فیصلہ ہے وہ 3 مئی 2024 کو جاری کیا گیا، اور پھر مارچ 2024 کے دوران اسلام آباد کی ایک احتساب عدالت نے نواز شریف کے بیٹوں حسین نواز اور حسن نواز کو فلیگ شپ، ایون فیلڈ اور العزیزیہ ریفرنس میں بری کیا تھا۔ یہ وہ کہانی ہے جو پاکستان کے میڈیا کے اوپر تو اس طرح سے نشر نہیں کی گئی، اور رپورٹ نہیں کیا گیا کہ اصل میں یہ کیس کیا تھا۔ برطانیہ میں چونکہ میں اس سے پہلے بھی کیسز رپورٹ کرتا رہا ہوں، اور ہم نے کافی بڑے بڑے سکینڈلز جو ہیں وہ آپ کے سامنے ہم لے کر آئے، تو یہ ایک نیا کارنامہ ہوا ہے۔ اور اگر آپ برطانیہ کی HMRC کی ویب سائٹ پہ جا کر دیکھ سکیں لسٹ آف ڈیفالٹرز، تو آپ کو اس میں تمام ڈیٹیلز مل جائیں گی، کتنا پیسہ دینا ہے، کیا اس کی ڈیٹیلز ہیں، یہ ساری اب پبلک ریکارڈ کے اندر موجود ہیں، اور آپ جا کر ان کو دیکھ سکتے ہیں۔ آج اسلام آباد ہائی کورٹ میں چیف جسٹس صاحب نا مشکل میں آ گئے ہیں۔ آپ کو 2 دن سے میں رپورٹ کر رہا ہوں کہ جسٹس سردار اعجاز اسحاق خان صاحب کی عدالت ہے، جہاں پر خان صاحب کو پیش کرنے کے حوالے سے انہوں نے اڈیالہ سپرنٹینڈنٹ جو جیل ہے اس کو بلا کر کہا تھا کہ بلاؤ خان کو، اور اگر وہ نہیں آ سکتے تو ویڈیو لنک پر لے کر آؤ، تو کہا گیا کہ جناب وہ تو انٹرنیٹ ہی ڈاؤن ہے۔
اب یہ معاملہ ہوتا کیا ہے کہ لارجر بینچ بنانے کی درخواست کی جاتی اور سارا کیس اٹھا کر چیف جسٹس نے ایک بینچ کے سامنے لگا دیا. بالکل جی آپ کر سکتے ہیں، یہ آپ کا استحقاق ہے، لیکن یہ بھی دیکھنا ہوگا کہ اگر توہین عدالت کی کارروائی ہو رہی ہو تو کیا ایسے کیس کو آپ کہیں اور منتقل کر سکتے ہیں. اگر کوئی ریگولر کیس ہوتا اس کو بھی منتقل کرنے کے حوالے سے یقیناً اس کے اندر بھی بہت سارے قانونی نکات موجود ہیں. آپ کو یاد ہوگا کہ جب سپریم کورٹ پاکستان میں جسٹس منصور صاحب ایک کیس سن رہے تھے تو اسے آئینی بینچ میں لگایا گیا اور پھر جسٹس منصور نے کہا کہ ایک کیس آلریڈی چل رہا ہے، اس کے اوپر کارروائی ہو رہی ہے اور ہم اس کی سماعت کر چکے، تو کیا یہ آپ کے پاس اختیار ہے کہ آپ اس کو اٹھا کر کسی اور بینچ میں لگا دیں. اور پھر آپ کو میں یہ خبر دوں اس کیس کے حوالے سے کہ وکیل مشال یوسف زئی کو عمران خان کے مقدمات میں اڈیالہ جیل داخلے سے روکنے پر توہین عدالت کیس کی آج کی کاز اسٹے سے منسوخ کرنے پر جسٹس سردار اعجاز اسحاق کا اظہار برہمی ہے. توہین عدالت آرڈیننس کی سیکشن 6 کے تحت ہائی کورٹ کے ڈپٹی رجسٹرار جوڈیشل کو آج دن 11 بجے طلب کر لیا گیا تھا اور پھر جسٹس سردار اعجاز اسحاق خان نے عمران خان کی وکیل مشال یوسف زئی توہین عدالت کیس کی کاز لسٹ منسوخ کر کے دوسرے بینچ کو منتقل کرنے پر سو موٹو توہین عدالت کی کارروائی جو ہے وہ شروع کر دی ہے. جسٹس سردار اعجاز اسحاق خان کا ایڈوکیٹ جنرل اسلام آباد سے استفسار یہ تھا کہ جس طرح کیس ٹرانسفر کیا گیا آپ یہ کرنے کی بجائے آپ میری عدالت کی بنیادوں میں بارود رکھ کر اڑا دیتے تو شاید یہ بہتر ہوتا. انہوں نے کہا کہ ریاست نے اگر فیصلہ کر لیا ہے کہ انہوں نے انا کی جنگ جیتنی ہے تو میرا پھر بھائی یہاں پر بیٹھنے کا کوئی فائدہ نہیں. اس سے بڑی کوئی حماقت نہیں ہوگی کہ یہ سمجھا جائے کہ معیشت قانون کی حکمرانی کے بغیر ٹھیک ہو سکتی ہے. آپ جسٹ امیجن کریں کہ پاکستان کے ججز اور عدالتی نظام میں جتنے بھی محافظ بیٹھے ہوئے ہیں انہیں بھی اس بات کا اب احساس ہو رہا ہے اور وہ اپنے ریمارکس میں یہ بات کر رہے ہیں کہ معیشت ان کے بس کی بات نہیں ہے اور معیشت کے اتنے برے حالات ہیں کہ پاکستان دنیا بھر سے کشکول پکڑا ہوا ہے ہم نے ہاتھ میں اور ہم مانگنے جا رہے ہیں اور ہمارا وزیر اعظم کیا کر رہا ہے وہ مانگنے کا ماہر ہے. آج ججز اپنے ریمارکس میں یہ آپ کو بات کہتے ہوئے نظر آئیں گے. ریاست یہ چاہتی ہے کہ ججز بس یہاں پر بیٹھ کر ان کی نوکری کریں تو جناب یہ نہیں ہوگا. ہم آئین اور قانون کے مطابق فیصلہ کریں گے اور مسئلہ حل اگر نہیں ہوتا تو میرا بطور جج عوام کو انصاف دینے کا اعتماد ختم ہو جائے گا. جب پاکستان میں ایک عام آدمی کسی بھی عدالت میں جاتا ہے تو وہ کیا دیکھتا ہے کہ یار میں غریب ہوں، میرے پاس کوئی سفارش نہیں ہے، میرا پاکستان کی کسی سیاسی جماعت سے کوئی تعلق نہیں ہے تو یہ جج میری بات نہیں سنے گا. میں نے اپنی آنکھوں سے اس ملک کے اندر قانون کو بکتے ہوئے دیکھا. عدالتوں کے اندر جو کیسز ہیں کس طرح سے تاریخیں بدلی جاتی ہیں اور ججز کیا کرتے ہیں یہ میں سب کچھ دیکھ چکا ہوں. جب عام آدمی عدالتوں میں جاتا ہے تو اسے ڈانٹا بھی جاتا ہے، اسے دھکے بھی دیے جاتے ہیں، اس کے سفید بالوں کا بھی خیال نہیں کیا جاتا، وہ قبر میں پہنچ جاتا ہے لیکن اسے انصاف نہیں ملتا. یہ پاکستان کی عدالتوں میں ہوتا ہے. آج جب کوئی ایک عام آدمی ان عدالتوں میں جاتا ہوگا اور جج صاحب کی عدالت میں بھی جو جائے گا وہ کیا سوچے گا کہ یار یہ بہت ہی کوئی کمزور جج ہے. پنگا جب آپ اسٹیبلشمنٹ سے لیں گے تو پھر آپ کا یہ انجام ہوگا، یا آپ کو تبدیل کر دیا جائے گا یا آپ کو راستے سے ہٹا دیا جائے گا یا پھر آپ کے بیڈ رومز کے اندر کیمرے لگا دیے جائیں گے اور دیکھا جائے گا کہ آپ وہاں پر کیا کرتے ہیں. پاکستان میں جب آپ پنگا لیں گے نا ان سے تو پھر آپ کو جواب ملے گا اور ہم ٹھہرے غریب عوام اور ہم چونکہ سافٹ ٹارگٹ ہیں تو ہماری بات کس نے سننی ہے بھائی. تو یہی وہ دکھ اپنا ان ریمارکس میں بتا رہے ہیں کہ جب آپ اسٹیبلشمنٹ سے پنگا لیں اور پنگا اگر خطرناک حد تک بڑھ جائے تو پھر قانون کو تبدیل کر دیا جاتا ہے، آئین میں ترمیم کر کے پورے نظام کو یرغمال بنا لیا جاتا ہے. اور سپریم کورٹ پاکستان میں ہم نے یہ سب کچھ ہوتے ہوئے دیکھا. سردار صاحب یہ بھی کہتے ہیں کہ ججز کا اصل احتساب عوام ہے، پبلک کو عدالتوں پر اعتماد ہونا چاہیے. اگر یہ صورتحال ہوگی تو عوامی اعتماد کیسے رہے گا؟ وہ تو یہی سمجھیں گے کہ طاقتور لوگوں کے خلاف کیسز میں ججز بے بس ہیں اور چیف جسٹس ہی وہ کیس سنے گا. کانسنٹ کے بغیر دوسرے بینچ کو منتقل کرنے کی کیسے ریاست جو ہے وہ حمایت کر سکتی ہے؟ کیا ریاست ایک جج سے کیس اس کی کانسنٹ کے بغیر کسی دوسرے بینچ میں منتقل کروا سکتی ہے؟ اس طرح کرپشن اور اقربا پروری کا ایک نیا راستہ کھلے گا. کل کو نہایت کرپٹ چیف جسٹس ہو تو کوئی بھی چیف جسٹس کو درخواست دے کر دوسرے بینچ میں زیر سماعت کیس منتقل کر دے گا. ایک طرح سے نا یہ ٹونٹ بھی کیا ہے انہوں نے، اگر آپ اس کو سمجھ سکیں کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ اگر ایک کرپٹ چیف جسٹس ہوگا تو یہ راستہ ہمیں ہموار ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے. وہی کہتے ہیں کہ مجھے رات کو اتنا دکھ ہوا کہ بات یہاں تک پہنچ گئی کہ آپ اس حد تک آگے نکل گئے کہ کمیشن کی عمران خان سے 1 منٹ کی بھی ملاقات نہیں کروائی گئی اور صدیوں سے جو روایات موجود ہیں آپ انہیں ختم کرنا چاہتے ہیں. لارجر بینچ جو کارروائی کر رہا ہے وہ بھی اس عدالت کی کارروائی کی توہین میں کر رہا ہے. یہ میری ذات کا مسئلہ نہیں، ہائی کورٹ کی توقیر کا مسئلہ ہے. میں سو موٹو توہین عدالت کیس کی کارروائی آگے بڑھاؤں گا.
जस्टिस सरदार इसहाक खान ने डिप्टी रजिस्ट्रार जुडिशल से केस की कॉज लिस्ट मनसूख करने की जो वजह है जी वो उन्होंने तलब कर ली है, और जितनी भी जो उनकी कॉरेस्पॉन्डेंस हुई है इस हवाले से, जो सीरीज ऑफ इवेंट्स है चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट के साथ, ये भी डिटेल्स उन्होंने तलब कर ली हैं। आप ऐसे नहीं कर सकते। आपको याद होगा कि तौहीन अदालत का जब भी कोई मामला होता है तो काजी साहब ने कहा था कि अगर कोई मुदाखलत करता है तो आपके पास तौहीन अदालत के वसी इख्तियारात मौजूद हैं और आप उन लोगों से उनको बुलाकर रिप्रिमांड कर सकते हैं, सज़ा दे सकते हैं। तो भाईजान अब आप भुगतें, और अब आपकी जो कुर्सी है वो ख़तरे में पड़ गई। अब ये भी हो सकता है ना कि हमें कुछ घंटों के बाद या एक आधे दिन में जस्टिस सरदार एजाज इसहाक साहब की कोई फाइल जो है वो नजर आ जाए, या इनके खिलाफ कोई जुडिशल कमीशन में एक रेफरेंस दायर कर दिया जाए। और वैसे इस केस के दौरान जो मुकालमा हुआ मिसाल यूसुफजई से, उन्होंने कहा जी कि इस अदालत के साथ देखें क्या सलूक हो रहा है, हमारे साथ क्या सलूक हो रहा है, आपके फैसले के साथ क्या सलूक हो रहा है, तो जस्ट इमेजिन करें कि इमरान खान के साथ जेल में क्या सलूक होता होगा। तो इस पर जो जस्टिस सरदार एजाज साहब है उन्होंने कहा जी कि ये एक गाइडेड मिसाइल है, और पहले इसका रुख आपकी तरफ था लेकिन अब ये हमारी तरफ है। मुझे अपने इदारे की फिक्र पड़ गई है, और अगर कैंसर को बरवक्त ना रोका जाए तो फिर ये बढ़ जाता है। तो अब वो कैंसर को रोकने के लिए ये सब कुछ कर रहे हैं। लेकिन कल इसकी समातों की देख लेंगे कि सरदार एजाज इसहाक साहब जो हैं इसके ऊपर किस किस्म का हुक्म देते हैं, क्योंकि अल्टीमेटली हमने तौहीन अदालत के केसेस में यही देखा। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में जस्टिस मंसूर साहब ने भी यही किया था कि उन्होंने फैसला अगर वो चाहते तो वो दे सकते थे, लेकिन उन्होंने जजेस के खिलाफ भी फैसला नहीं दिया और माफ़ कर दिया। अब यहाँ पर भी देखना होगा कि सरदार एजाज इसहाक साहब जो हैं वो माफ़ करते हैं, ये मामला आगे बढ़ेगा। लेकिन इसमें जो एक इंटरेस्टिंग पहलू ये था कि सरफराज डोगर साहब ने जब ये लार्जर बेंच तश्कील देने की जो दरख्वास्त पर जब हुक्मनामा जारी किया तो उन्होंने कहा जी कि कॉन्फ्लिक्टिंग जजमेंट से बचने के लिए तमाम केसेस को यकजा किया जा रहा है। हालांकि इसमें ये मामला नहीं है। इससे पहले भी जो खान साहब की मुलाकातों के हवाले से दरखास्तें गई हैं और जिन जजेस के पास गई, ये वो जज हैं जिन्हें सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में जो इस वक्त एक ख़ास किस्म का माइंडसेट आपको नज़र आएगा, वहाँ से इस्लामाबाद हाई कोर्ट में ये ट्रांसप्लांट किए गए और फैसले आना शुरू हो गए। तो ये कॉन्फ्लिक्टिंग जजमेंट नहीं है, ये कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट है। कॉन्फ्लिक्टिंग जजमेंट में और कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट में बड़ा फ़र्क होता है। आप देखते हैं जी कि कल इस पर क्या फ़ैसला आता है और अदालत क्या कहती है। मैं आपको व्यूअर्स एक खबर ये भी दे दूं कि अहमद नूरानी साहब के केस के अंदर उनके जो 2 लापता भाई हैं उन्हें इस्लामाबाद हाई कोर्ट में दरख्वास्त दायर कर दी गई है, और ये अहमद नूरानी की वालदा अमीना बशीर ने लापता बेटों की बाजियाबी के लिए ईमान मज़ारी एडवोकेट के ज़रिए ये दरख्वास्त इस्लामाबाद हाई कोर्ट में दायर की है। अच्छा, अब इसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हवाले से कल से जी मैं आपको लंदन और अमेरिका के हवाले से कुछ खबरें आपके साथ मैं शेयर कर रहा हूँ। अब कुछ नई डेवलपमेंट्स भी हुई हैं, और ये जो सोशल मीडिया को कंट्रोल करने की बात है इसके हवाले से भी कुछ तब्दीलियां हमें इस वक्त नज़र आ रही हैं। एक इंटरव्यू है जी, और ये इंटरव्यू जिब्रान इलियास का है जो सोशल मीडिया की टीम को कंट्रोल करते हैं, मतलब लुक आफ्टर करते हैं, लीड करते हैं। उन्होंने क्या कहा, तहरीक इंसाफ के सोशल मीडिया हेड जिब्रान इलियास का एक इंटरव्यू कि हमें स्क्रीनशॉट भेजे जाते हैं कि देखें आपने ये ट्वीट किया, जब हमने देखा तो पंजाब का फेक अकाउंट था और हमने कहा कि ये हमारा अकाउंट नहीं है, आप जाकर ढूंढें ये कौन चला रहा है। हमारा अकाउंट पंजाब का ऑफिशियल अकाउंट वेरीफाइड है। और वो ये भी कहते हैं कि इमरान खान का बयान जैसे ही मिलता है मुख्तलिफ सोर्सेज से उसकी वेरिफिकेशन होती है, और हम ये सोच भी नहीं सकते कि हम इमरान खान के बयान में किसी किस्म की जो तब्दीली करेंगे। हम सिर्फ एक मैसेंजर का काम करते हैं। और माजी में भी खान साहब से मंसूब एक बयान आया जिसे डिसोन कर दिया गया। आपको याद होगा कि गालिबन ये उस बयान की बात कर रहे हैं जो सऊदी अरब के हवाले से शेर अफजल मरवत ने दिया था, और खान साहब ने उसे डिसोन किया। और इसी किस्म की गालिबन और भी एग्जांपल्स आपको मिलेंगी जहां पर इमरान खान से मंसूब बहुत सारी इंफॉर्मेशन बाहर आती है। और फिर अलीमा खान ने ये कहा था कि जो आपको ट्विटर पर यानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ऑफिशियल हैंडल से जो खबर मिलेगी उसी पर आप रिलाई करें, और आपने किसी दूसरी खबर के ऊपर रिलाई नहीं करना। जिब्रान इलियास ये कहते हैं जी कि हम एक सिर्फ मैसेंजर हैं, और हम अकाउंट्स पे जो इन्फॉर्मेशन आती है इसे वेरीफाई किया जाता है। सोशल मीडिया के बहुत सारे लोग उठाकर उन पर तशद्दुद किया जा रहा है। एफिडेविट लेने के बावजूद सोशल मीडिया चल रहा है, हम काम काज में मसरूफ़ हैं तब भी सोशल मीडिया जो है वो चल रहा होता है। जहाँ तक ऑन करने की बात है तो पार्टी के अकाउंट्स को ऑफिशियल ही हैं, और बात समझने की ये है कि हर पाकिस्तानी जो सोशल मीडिया पर है अगर वो इमरान खान की तस्वीर लगाकर या पार्टी का झंडा लगाकर अपने जहन के मुताबिक कुछ लिखता है तो हम इसे क्या कह सकते हैं। लोग पाकिस्तान की बात करते हैं, हक और सच के साथ खड़े हैं, और हम दहशतगर्दी की सख्त मजम्मत करते हैं। और जाफर एक्सप्रेस की
ود ان این آر ہم نے مذمت کی تھی. یہ بالکل ہی ایسا ہوا ہے, اسے جا کر آپ چیک بھی کر سکتے ہیں. ہم سرپرائز ڈے مناتے ہیں. وہ کس نے ہندوستان جیسے پہاڑ ملک کو اتنی بڑی جمہوریت کو بیانیہ میں شکست دی تھی؟ وہ یہ قوم ہی تھی. اس لیے اس قوم کو اہمیت دینے کی ضرورت ہے. ہم جہاں جاتے ہیں لوگ ہمیں عمران خان کی وجہ سے اہمیت دیتے ہیں, پیار دیتے ہیں, دعا دیتے ہیں اور کامیابی کی تمنا ظاہر کرتے ہیں. تو یہ جی ایک انٹرویو ہے جو انہوں نے دیا. ویورز, ایک خبر میں آپ کے ساتھ یہ بھی شیئر کر دوں کہ یہ 7 گھنٹے کی ان کیمرہ ایک اجلاس ہوتا ہے, لیکن وہاں سے جو خبریں باہر آئی کس کے کہنے پر آئی, اور ان کیمرے کا مطلب کیا تھا؟ اعلامیہ آپ نے دے دیا, اس میں بھی سوشل میڈیا اور باقی آپ کو معاملات نظر آتے ہیں, لیکن جب ان کیمرہ اجلاس ہے تو یہ خبریں باہر کیسے آ رہی تھی؟ اب صحافی جی اعزاز سید صاحب یہ کہتے ہیں کہ کل قومی سلامتی کمیٹی کی بریفنگ میں آرمی چیف جنرل سید عاصم منیر نے جنرل فیض کو عنقریب سزا ہونے کا فیصلہ بھی بتا دیا ہے. انہوں نے کہا کہ یہ جو ہمیں احتساب کی باتیں کر رہے ہیں یہ ہم اپنے ادارے میں بھی کر رہے ہیں, اور ایک جنرل رینک کے سابق افسر کو آپ دیکھیں گے کہ عنقریب سزا بھی ہو جائے گی. یعنی انہوں نے جنرل فیض کا نام لیے بغیر انہیں سزا ہونے کا عندیہ دے دیا. تو سر, یہ خبریں باہر کیسے آ رہی ہیں؟ یہ ان کیمرہ سیشن تھا بھی یا نہیں تھا, یا صرف قوم کے لیے ان کیمرہ تھا؟ اور جو انفارمیشن شیئر کی گئی تو اس کے اوپر بھی پاکستان تحریک انصاف یہ مدعا ضرور اٹھائے, اور دوسری طرف حکومت کو بھی اس کو آن کرنا چاہیے کہ یہ انفارمیشنز باہر کیسے آ رہی ہیں. ان کیمرہ سیشن آپ نے بلایا, لیکن یہ انفارمیشن باہر آتی ہے, لوگ اسے رپورٹ کر رہے ہیں, جنرل کا احتساب ہو رہا ہے, جنرل کو سزا ہوگی, اور یہ جنرل کون ہے اس کا اعزاز سعید صاحب نے جو ہے اس حوالے سے کچھ وہ باتیں بھی بتائی ہیں. تو ویورز, یہ ہماری آج کی نشست تھی. اگلی ویڈیو میں انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوگی. خبریں آج بہت ساری تھی, لیکن یہ حسن نواز والی خبر نے آ کر نا پورا رن ڈاؤن میرا تباہ کر دیا, اور وہ خبر میں نے سب سے ٹاپ پہ اس لیے رکھی کیونکہ وہ تازہ ڈیولپمنٹ ہے برطانیہ کے اندر. اپنا خیال رکھیے گا, اجازت دیجیے, اللہ نے کے بعد.